पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मोहब्बत रसूल के अंदर डूबे हुए थे और गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दिल में किसी इंसान का डर नहीं था। डर था तो सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत जल्ल जलालुहु। कैसा कौन? माँ के पेट से वली पैदा होने वाले गौसे पाक काबे की दहलीज पर जब पहुंचते हैं तो काबे का दरवाजा पकड़ के अर्ज करते हैं, अल्लाह अब्दुल कादिर के गुनाहों को माफ फरमा दे। और अगर अब्दुल कादिर के गुनाह माफी के काबिल न हो तो कयामत के दिन उसे नाबीना उठाना ताकि तेरे नेक बंदों को देखकर वो शर्मिंदा न हो जाए। मुसलमानों, गुनाहों से नफरत करो, गुनाहों से घिन महसूस करो, गुनाहों से रिश्ता तोड़ दो। और जब दुआ करते हो कि अल्लाह को सीधे रास्ते पर चला, इनाम याफ्ता बंदों के रास्ते पर चला, तो न हीरो के रास्ते को देखो न जीरो के रास्ते को देखो, बस ये देखो अल्लाह के वली कैसे जिंदगी गुजारते थे, सिद्दीकीन कैसे जिंदगी गुजारते थे, शोहदा कैसे जिंदगी गुजारते थे, रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे जिंदगी गुजारते थे। जब उस जिंदगी को तुम पढ़ोगे और उस तरीके से चलोगे तो सुन लो, जब हाथ दुआ के लिए उठाओगे तो बाबे इजाजत से तुम्हारी दुआ टकराती नजर आएगी और मौला तुम्हारी दुआओं को कबूल करता बनेगा। बदलो अपनी सोच को, बदलो अपनी फिक्र को। दुआ जब करते हो तो अमल का इरादा भी रखो। जब दुआ करते हो कि आपको सीधे रास्ते पर चला तो सीधे रास्ते पर चलो, सीधे रास्ते पर चलो, गुनाह के रास्ते पर मत चलो। गुनाह ने बुज़दिल कर दिया, गुनाह ने कमजोर कर दिया। आप जानते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी अफ्रीका के दौरे पर पहुंचे। अफ्रीका के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर लोग उनके हाथों पर इस्लाम कबूल करते रहे। बाद में ये तय हुआ कि अगर हम यहाँ से वापस चले गए तो कहीं ऐसा न हो कि लोग फिर मुर्तद हो जाएं। तो तय पाया कि यहाँ पर हमें कुछ दिन और क़याम करना चाहिए। फौज बड़ी थी, अफराद ज़्यादा, सारे लोग कहाँ क़याम करते। तो आप जानते हैं रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी ने फरमाया फला जंगल में क़याम करेंगे। तो उस वक्त आपके साथ जितने ताबईन थे उन सब ने अर्ज किया कि हुजूर आप जंगल में क़याम की बात कर रहे हैं, जंगल में तो दरिंदे रहते हैं, फाड़ खा जाएंगे, वहां क़याम कैसे होगा। आपने फरमाया जो मैं कहता हूँ वैसा करो, तुम्हारा कुछ नुकसान नहीं होगा। और जंगल में कदम रखने से पहले ऐलान करते हैं, ऐ जंगल के दरिंदों, मोज़ी जानवरों, जंगल को खाली कर दो, इसलिए कि मोहम्मद अरबी के गुलाम यहाँ क़याम करना चाहते हैं। इतना कहना था कि जंगल दरिंदों से खाली होता हुआ नजर आया। अल्लाह अकबर, ये हमारे असलाफ थे जो कह देते थे तो जानवर भी बात मानने को तैयार हो जाता था। वजह सबसे बड़ी ये थी कि अपने दामन को गुनाहों से बचा के। आज हमारा हाल क्या है, चूंटी से डर जाते हैं, मच्छर से डर जाते हैं, चूहे से डर जाते हैं, पता नहीं कितना डर हमारे दिल में बैठ गया। वजह क्या है, जब से खुदा से डरना छोड़ दिया सब चीजों का डर हमारे दिल में पैदा और गौसे पाक किसी से नहीं डरते, इसलिए नहीं डरते थे कि आपके दिल में अल्लाह का खौफ मौजूद था, परवरदिगार जल्ल जलालहू का डर मौजूद था। मैं इस वक्त आपके सामने अज़मत गौसे आज़म कुरान और हदीस की रोशनी में पेश कर देता, आप यकीनन गौसे आज़म की मोहब्बत में सरशार हो जाते। लेकिन आज मैं ये चाह रहा था कि आपकी गलती की निशानदेही आपको कर दूं ताकि आप सुधर जाएं। इसलिए कि अगर आप संवर गए तो सुन लेना, इससे बड़ा गौसे पाक की बारगाह में कोई खराज अकीदत नहीं। इसलिए कि गौसे पाक को अल्लाह ने भेजा ही इसलिए, पैदा ही इसलिए किया कि भटके हुओं को गौसे पाक सीधा रास्ता दिखाए, सीधा रास्ता दिखाए। क्या वजह थी कि आपकी तकरीर के अंदर लोग तौबा कर लेते? क्या वजह थी कि आपकी गुफ्तगू सुनकर के लोग आगोश इस्लाम पे कदम रखते थे? मकसद था ना, उसी मकसद की वजह से। तो
تو آپ اپنی زندگی کو بدلیں، اپنی سوچ کو بدلیں، اور یاد رکھو غوث پاک کی تعلیمات پر عمل کرو، غوث پاک کے فرمودات پر عمل کرو، چھوڑ دو گناہوں سے، گناہوں کی طرف بڑھنا، نیکیوں کی طرف آنا شروع کر دو، اور جب دعا کرتے ہو کہ اللہ آپ کو سیدھے راستے پر چلا، تو آج سے سیدھے راستے پر چلنے کا ارادہ کرو، جھوٹ سے پرہیز کرو، حلال کے علاوہ کچھ نہ کھاؤ، حرام سے بچو، نماز کی پابندی کرو، تلاوت قرآن مقدس کے عادی بنو، توبہ و استغفار کے عادی بنو، انشاءاللہ العزیز دنیا بھی سمجھ جائے گی اور آخرت بھی سمجھ جائے گی۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، کئی دنوں کے طویل سفر سے میں گزر رہا ہوں۔ 12ویں شریف مدینہ منورہ میں ہم نے کرنے کی سعادت حاصل کی، سرکار نے کرم فرمایا، بلایا، عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر، پھر وہاں سے امریکہ گئے، امریکہ سے پھر غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ پہ وہ حاضر ہوئے، وہاں 11ویں کی، اور 11ویں کرنے کے بعد آج صبح ہی جو ہے فجر سے تھوڑی دیر پہلے میں ممبئی حاضر ہوا، اور اس وقت آپ کے سامنے حاضر ہوں۔ اور آپ سمجھ سکتے ہیں کہ سفر کی صعوبتیں کتنی ہوتی ہیں، تھکان کتنی ہوتی ہے، لیکن یقین مانیں میرے لیے سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ کوئی بھٹکا ہوا حضور کا امتی اگر سیدھے راستے کا مسافر بن جائے تو اس سے بڑی میرے لیے خوش نصیبی اور کیا ہو سکتی ہے۔ اس لیے میں گزارش کرتا ہوں، اگر آپ میں سے کسی نے عشاء کی نماز نہ پڑھی ہو، مت سونا عشاء کی نماز پڑھے بغیر، اور آج سے عزم کر لو کہ انشاءاللہ ایک وقت کی نماز بھی قضا نہیں کریں گے، عزم کر لو گناہوں سے کبھی قریب نہیں ہوں گے، عزم کر لو۔ خاص طور پر میں بتاتا ہوں کہ ایک سروے کے مطابق پوری دنیا میں سروے ہوا ہے کہ سب سے زیادہ گندی پکچریں دیکھنے والی قوم کون سی ہے، اس سروے میں یہ فائنل کیا گیا سب سے زیادہ گندی پکچریں دیکھنے والی قوم مسلمان ہے، سب سے زیادہ۔ کتنے تعجب کی بات ہے، وہ آنکھیں جن سے قبر میں حضور کو دیکھنا ہے، آج ان آنکھوں سے کیا دیکھنا ہے؟ شادی شدہ لوگ اپنی بیوی سے قربت بھی اسی گندگی کو دیکھ کر کے کرتے ہیں۔ یہ حال بن چکا ہے کہ ہماری قوم کی سچویشن ہے، بلکہ 18 سال کی عمر تک پہنچنے تک بندہ وجود کے اعتبار سے ناکارہ بن چکا ہے۔ یہ حالت ہے، خدا سے ڈرو، ایک دن اس کو جواب دینا، اس کی بارگاہ میں حاضر ہوں۔ مسلمانوں اگر آج تم نے گناہ نہیں چھوڑے تو کبھی تم ترقی نہیں کر سکتے، کبھی کامیابی حاصل نہیں کر سکتے۔ اگر سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت میں تم یہاں پر آئے ہو تو آج سچی توبہ کر کے اٹھو کہ انشاءاللہ اب کبھی گناہ کے قریب جانے کی کوشش نہیں کریں گے، اور کوئی چیز ایسی نہیں دیکھیں گے جس کو دیکھنے سے اللہ نے ہمیں منع فرمایا ہے اور اس کے رسول نے منع فرمایا ہے۔ بچیں گے انشاءاللہ، نماز کی پابندی کریں، گناہوں سے بچیں، اور کثرت سے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر تحفہ درود و سلام پیش کریں، استغفار کی کثرت کریں۔ اللہ رب العزت جل جلالہ مجھے آپ کو سب کو قرآن و احادیث پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے، اور تعلیمات سیدنا غوث الثقلین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام،
شہریار ایرم تاجدار حرم نوبہار شفاعت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود ہم فقیروں کی ثروت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جانے شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام غوث اعظم ایمان متقی والنقا جلوہ شان قدرت پہ لاکھوں سلام ہند کے بادشاہ دین کے وہ معین خواجہ دین و ملت پہ لاکھوں سلام ڈالی دی قلب میں عظمت مصطفیٰ سیدھی اعلیٰ حضرت پہ لاکھوں سلام یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ صلوات اللہ علیکہ صدقہ دو صدیق عمر کا صدقہ دو عثمان علی کا صدقہ دو غوث جلی کا صدقہ دو ہند الولی کا یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ صلوات بارک علیکہ الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله دو اعلان آپ سماعت فرمائیں پہلا اعلان یہ ہے کہ انشاءاللہ 16